ہر کسی کو نہ صرف اچھے لگتے ہیں بلکہ یہ ہماری شخصیت کی مجموعی خوبصورتی میں بھی اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ مگر یہ بھی حقیقت ہے کہ ایسے دانت بہت کم لوگوں کے ہوتے ہیں۔ کچھ لوگوں کے دانت صفائی نہ کرنے کی وجہ سے اور کچھ کے صفائی کرنے کے باوجود پیلے اور بھدے ہوتے ہیں۔ ایسے دانتوں کو سفید اور چمکدار بنانے کے لیے آج آپ کو سستا ترین اور آزمودہ نسخہ بتا رہی ہوں، جس کے صرف 2 منٹ کے استعمال سے ہی آپ کے دانت بنیں گے چمکدار اور خوبصورت۔ دوستو، اس سے پہلے کہ میں آپ کو آج کے اس ٹوٹکے کے اجزاء کے بارے میں بتاؤں، آپ میرا چینل سبسکرائب کر لیں، نیچے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیوز سب سے پہلے مل سکیں۔ اور اس ٹوٹکے کے انگریڈینٹس ہیں: نمک 1 چائے کا چمچ، بیکنگ سوڈا 1/2 چائے کا چمچ، دودھ چند ڈراپس اور لیمن جوس 2 قطرے۔ اس ٹوٹکے کو بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ ان سب چیزوں کو مکس کر کے ایک پیسٹ بنا لیں اور ٹوتھ برش کی مدد سے اپنے دانتوں پر اچھی طرح لگائیں۔ آپ انگلی کا استعمال بھی کر سکتے ہیں۔ 2 منٹ تک اس مکسچر کو اپنے دانتوں پر لگا رہنے دیں اور پھر کڈی کر لیں۔ میٹھے سوڈے کو دانتوں کی خوبصورتی حاصل کرنے کے لیے مختلف طریقوں سے استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ دانتوں کو ایک خاص قسم کی چمک عطا کرتا ہے۔ اس کے علاوہ دودھ کو بیوٹی ڈرنک بھی کہا جاتا ہے۔ یہ دانتوں کی رنگت کو سفید کرتا ہے۔ اس کے علاوہ اس میں کیلشیم کافی زیادہ پایا جاتا ہے جو ہماری ہڈیوں اور صحت کے لیے بہت ضروری ہے۔ نمک غذا کا ایک انتہائی اہم جز ہے۔ اس میں کیلشیم سلیکیٹ پایا جاتا ہے۔ نمک ہمارے جسم میں الیکٹرولائٹ کے مقدار کو متوازن کرتا ہے۔ یہ دانتوں کو سفید اور چمکدار بنانے کے لیے نہایت مفید ہے۔ اس کے علاوہ لیمو میں قدرتی بلیچنگ فیکٹ پایا جاتا ہے جو دانتوں کے داغ دھبوں کو دور کرتا ہے۔ دانتوں کی پلاہٹ ختم کر کے ان کو صاف اور سفید بنانے کے لیے یہ نسخہ بہت کارآمد ہے۔ اس کو ہفتے میں کم سے کم 3 بار ضرور استعمال کریں۔ سو گائز، اگر آپ کو میری آج کی کارآمد ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور اپنے تمام فرینڈز کے ساتھ پلیز ضرور شیئر کیجیے گا۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجیے۔ اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ